भारत के खिलाफ जंग में अल्लाह ताला ने गैबी मदद की। कोई शक नहीं, भारत के खिलाफ जंग में आर्मी चीफ मजबूती से खड़े थे। दुश्मन को पाकिस्तान पर हमले का 4 गुना ज्यादा नुकसान भुगतना पड़ा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा से गुफ्तगू। उलमा से मुहर्रम में अमन व अमान के लिए किरदार अदा करने की अपील। कहा, सिक्योरिटी इदारों की तरह उलमा बराबर का किरदार अदा करते हैं। अपना मसलक छोड़े नहीं, किसी को छेड़े नहीं। हुसैन अलैहिस्सलाम सबके हैं, किसी एक मकतबा फ़िक्र के नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर आज़रबाईजान पहुंच गए। 17वीं इक़्तिसादी ताउन तंजीम समिट में शिरकत करेंगे। ECO इजलास आज से 4 जुलाई तक खानकुंदी आज़रबाईजान में होगा। वज़ीर आज़म इक़्तिसादी ताउन तंजीम समिट में पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत करेंगे। शहबाज शरीफ की साइडलाइन मुलाकातें भी होंगी। ये मैं जो मोज़िज़ अरकान गैलरी हाउस में खड़े हैं, आप जाके अपनी नशिस्तों पर बैठ जाएं। जाहिद साहब आप पीछे जाएं, राना सिकंदर आप पीछे जाएं, बैरिस्टर उसामा आप पीछे जाएं। Nobody has to leave his chair. पंजाब से ओपोजिशन के 26 MPs के खिलाफ नाअहली रेफरेंस दायर। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने रेफरेंस दायर किया। गैर पार्लिमानी अल्फाज, शोर शराबा और बदनज़मी पर कार्रवाई की सिफारिश। स्पीकर मलिक अहमद खान कहते हैं, गिरबान पकड़ना और गालियां देना जमहूरियत दुश्मनी है। हलफ की पासदारी न करने वाले नताइज भुगतेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ आमने सामने आ गए। अयाज सादिक की तनख्वाह में 600% इजाफे पर ख्वाजा आसिफ का पहरा हाई। अयाज सादिक से तनकीद बर्दाश्त ना हुई। इल्जामात पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिख दिया। स्पीकर कौमी असम्बली का इजाफी तनख्वाह लेने से इनकार, मामला वज़ीर आज़म पर छोड़ दिया। अली अमीन गंडापुर को किसी ओपोजिशन की जरूरत नहीं, वो खुद अपने दुश्मन हैं। इस्लामाबाद पर हमले का कहने वाले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पहले अपना सूबा ठीक कर लें। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का मशवरा। बोले, बानी आज PTI की वजह से जेल में है। जमात इस्लामी ने हमेशा फितने की सियासत की। सानेहा स्वात में मुख्तलिफ महकमों की कोताही सामने आने का इंकशाफ। चेयरमैन इंस्पेक्शन टीम का अदालत में महकमों की कोताही का एतराफ। दरियाए स्वात वाक़ई की तहकीकात जारी हैं, तमाम पहलू सामने लाए जाएंगे। चेयरमैन इंस्पेक्शन टीम का अदालत में बयान। गफलत बरतने वालों का तयन जल्द किया जाए। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म। ये सवाल भी किया कि सयाहों की हिफाजत के लिए क्या इक़दाम किए हैं। अदालत ने हेलीकॉप्टर की दस्तयाबी और तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। दरियाए स्वात में डूबने वाले डस्का के रिहायशी अब्दुल्ला की तलाश जारी। 30 से ज़ायद एहलकार और गौताखोर ऑपरेशन में मसरूफ रहे। इंतजामिया का मर्दान, नौशहरा और एबटाबाद में इंसदाद तजावुजात ऑपरेशन। भारी मशीनरी से गैर कानूनी तामीरात गिरा दी गईं। पंजाब में मानसून का दूसरा स्पेल 5 जुलाई से शुरू होगा। 10 जुलाई तक मूसलाधार बारिशें होंगी। PTMA ने इंतजामिया को अलर्ट कर दिया। रावलपिंडी, मरी, गलियात, जेहलम, लाहौर, शेखुपुरा, सियालकोट और फैसलाबाद में बादल खुलकर बरसेंगे। शहरियों को बारिश और आंधी के दौरान मोहतात रहने की हिदायत। यूरोप और बरतानिया हीट वेव की लपेट में। यूरोप के मुतादिद शहरों में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई। स्पेन में 4 अफराद गर्मी के बायस मौत के मुंह में चले गए। फ्रांस में 2 अफराद जान से गए। इटली में भी 2 अफराद गर्मी के बायस हलाक हो गए। इटली ने 18 शहरों में रेड अलर्ट जारी कर दिया। इटली में पारा 40 डिग्री से तजावुज कर गया। स्पेन के इलाके कातालोनिया में जंगल की आग ने तबाही मचा दी। स्विट्जरलैंड में एक जौहरी रिएक्टर बंद कर दिया गया। इटली, फ्रांस और जर्मनी ने शदीद तूफानों का अलर्ट जारी कर दिया। वज़ीर आज़म ने मईशत में शफाफियत के लिए डिजिटल ट्रांजैक्शन सिस्टम नागुज़ीर करार दे दिया। कहते हैं, डिजिटल सिस्टम के इस्तेमाल के बारे में आगाही बढ़ना वक्त की अहम ज़रूरत है। कैशलेस इकॉनमी के हवाले से कायम करदा कमेटियाँ काबिल अमल तजावीज़ पेश करें। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कैशलेस और डिजिटल मईशत के हवाले से इजलास। मईशत की डिजिटाइजेशन के हवाले से तजावीज़ और हिकमत अमली पर ब्रीफिंग दी गई।
بانی پی ٹی آئی کی 8 ضمانتیں مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ۔ بانی نے پولیگرافک، وائس میچ اور فوٹوگرامیٹک ٹیسٹوں سے انکار کر کے تفتیش میں رکاوٹ ڈالی۔ جسٹس شہباز علی رضوی اور جسٹس طارق محمود باجوہ نے فیصلہ جاری کیا۔ فواد چودھری کے خلاف 4 مقدمات میں نقول کے لیے درخواستیں خارج ہونے کا بھی فیصلہ جاری۔ 9 مئی کو تھانہ رمنا پر حملے اور جلاؤ گھراؤ کا کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کارکنوں کی سزا کے خلاف اپیلیں منظور۔ پی ٹی آئی کے 4 کارکن بری، عدالت نے رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ جنوبی افریقہ کی فضائیہ کے سربراہ کی جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز آمد۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے ملاقات۔ افواج کے درمیان رابطوں کو مزید وسعت دینے کے لیے عملی اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ جنوبی افریقہ کی فضائیہ کے سربراہ نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ قومی بچت کی تمام اسکیموں کے منافع کی شرح میں کمی کر دی گئی۔ قومی بچت اسکیموں کے منافع کی شرح میں 15 سے 59 بیسس پوائنٹس تک کمی۔ ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ کی شرح منافع 15 بیسس پوائنٹس کمی سے 11.76% کر دی گئی۔ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کی شرح منافع 24 بیسس پوائنٹس کمی سے 13.20% ہو گئی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی زیر صدارت بورڈ آف گورنرز کا اجلاس۔ رواں مالی سال کے بجٹ تخمینہ جات کی اتفاق رائے سے منظوری۔ مجموعی طور پر 18 ارب 30 کروڑ روپے کے بجٹ کی منظوری دی گئی۔ بہترین کارکردگی دکھانے والے ریجن کی حوصلہ افزائی کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے کہا کہ بہترین پرفارمنس والے ریجن کو ہر سال انعام دیا جائے گا۔ سٹاف کی پرفارمنس کو باقاعدہ مانیٹر کیا جائے گا۔ ایرانی جوہری پروگرام کو 2 سال کے لیے پیچھے دھکیل دیا گیا۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کے ترجمان کا دعویٰ، کہا ایران کی جوہری تنصیبات مکمل تباہ کر دی۔ ہم نے وہ تمام پرزے تباہ کر دیے جو بم بنانے کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ ایران کے ایٹمی مراکز مکمل طور پر صفائے ہستی سے مٹ گئے ہیں۔ ایران این پی ٹی معاہدے پر قائم ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکہ کو جواب، کہا آئی اے ای اے کے تعاون کی نگرانی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل میں منتقل کر دی ہے۔ ایسے مذاکرات میں شامل نہیں ہوں گے جو پرامن جوہری حق کو ختم کریں۔ چین نے دشمن کے بجلی گھر ناکارہ بنانے والا بلیک آؤٹ بم تیار کر لیا۔ جدید بم دشمن کے بجلی گھروں کو بغیر دھماکے مکمل ناکارہ بنا سکتا ہے۔ ایک اینیمیٹڈ ویڈیو کے ذریعے نئے گرافائٹ بم کی صلاحیتیں دکھائی گئی۔ بم دشمن کے پاور سٹیشنز اور ہائی وولٹیج بجلی کے نظام کو نشانہ بناتا ہے۔ بم تقریباً 10,000 مربع میٹر کے علاقے کو متاثر کر سکتا ہے۔ امریکہ میں شہریوں پر فائرنگ کا ایک اور واقعہ۔ شکاگو میں حملہ آور کی اندھا دھند فائرنگ سے 4 افراد ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔ بعض زخمیوں کی حالت تشویشناک۔ فائرنگ فٹ پاتھ پر چلتے شہریوں پر کار سے کی گئی۔ تفتیش جاری، ابھی تک کوئی گرفتاری نہیں ہوئی۔ امریکہ اور چین کے درمیان برف پگھلنے لگی۔ امریکہ اور چین نے ٹیکنالوجی میں ایک دوسرے پر پابندیاں نرم کرنا شروع کر دیں۔ امریکہ نے چین میں چپ ڈیزائن سافٹ ویئر کی فروخت پر برآمدی لائسنس کی شرط ختم کر دی۔ ترکیہ کے وزیر خارجہ کا آئندہ ہفتے پاکستان کے دورے کا امکان۔ سفارتی ذرائع کے مطابق ترک وزیر خارجہ حقان فدان کا دورہ پاکستان اگلے ہفتے متوقع ہے۔ دورے میں 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی امور پر بات چیت ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے تارکین وطن سے متعلق اقدامات۔ امریکی ڈسٹرکٹ جج نے صدر کے اقدامات معطل کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے صدر ٹرمپ کے اس حوالے سے اختیارات محدود کر دیے۔ ٹرمپ کے مشیر اسٹیفن ملر کا کہنا ہے کہ امریکی خود مختاری بحال نہ ہوئی تو مغرب دنیا بھی محفوظ نہیں رہے گی۔ وفاقی حکومت نے 9 اور 10 محرم کو چھٹی کا اعلان کر دیا۔ 5 اور 6 جولائی کی سرکاری چھٹی ہوگی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔
8 محرم الحرام حضرت امام حسین علیہ السلام کے خیموں میں پانی بند ہوئے ایک روز گزر گیا۔ کربلا کی تپتی وادی میں بچے پیاس کی شدت سے بے چین ہوتے رہے۔ خیموں سے لتاش اور لتاش کی صدائیں بلند ہوتی رہیں۔ پاک پتن میں عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا عرس آج تیسری شب بھی بہشتی دروازہ زائرین کے لیے کھول دیا گیا۔ ملک بھر سے عقیدت مندوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ اور ایشین فٹ بال فیڈریشن ویمن ایشین کپ کوالیفائر میں پاکستان کی تاریخی کامیابی۔ گروپ ڈی کے میچ میں پاکستان نے میزبان انڈونیشیا کو 2-0 سے شکست دے دی۔ ایشین کپ کوالیفائر میں پاکستان گروپ کا آخری میچ 5 جولائی کو کرغزستان کے خلاف کھیلیں گے۔